औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल HA ज़हूरी ऑफिशियल। तमाम मोहब्बत करने वालों को, देखने वालों को, सुनने वालों को बंदा नचीज़ का मोहब्बतों भरा सलाम। तमाम दोस्त अहबाब जहाँ कहीं भी दुनिया के कोने कोने से हमें देख रहे हैं, उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल व करम से सब जो हैं वो अपने खैर व आफियत से होंगे। तो आज हम सूरह बकरा शरीफ की आया करीमा नंबर 103 के तफसीरी असरार और रमूज़ बयान करने की सआदत हासिल करेंगे। तो दोस्तों से वही मोहब्बत भरा पैगाम कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह आपका हामी नासर हो ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो जो है आप तक पहुँचती रहे, आपसे मोहब्बतों का सिलसिला जो है वो जारी व सारी रहे। तो इस आया करीमा का खलासा जो है वो कुछ यूँ है कि अल्लाह ताला ने इसमें जादू की मजम्मत फरमाई है। इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो इसके मुतल्लिक मुकम्मल एक वीडियो जो है वो अपलोड की जाएगी, तो उसको भी इंशाअल्लाह समाअत ज़रूर फरमाइएगा। लेकिन आज हम मुख्तसर सा इसका जो है वो खलासा बयान फरमाएंगे। अल्लाह ने फरमाया कि मुसलमानों, बेशक जादू जो है वो तसीर में हक है, मगर ये ना समझना कि मुस्तकिल तसीर इसमें होती है, नहीं, बल्कि जो कुछ भी अपने रब ताला के इज़्न से है वही होता है। अगर कोई बंदा ये कहे कि जादू से फ़लाँ आदमी मर गया है, या जादू से बीमार हो गया, या जादू से उसके नुकसान हो गया, कारोबार का नुकसान हो गया, या किसी किस्म का नुकसान हो गया, तो ये बात ठीक नहीं है। लेकिन जो भी होता है तसीर होती है, लेकिन इज़्न जो है जब तक रब की तरफ से ना मिले, ये भी हो सकता है कि उसके मुकद्दर में जो तकलीफ़ है वो इसी के सबब से पैदा होगी। लेकिन इसमें वजह क्या है? जादूगर के जादू से दूसरे को नुकसान हो या ना हो, ये बात ज़हन नशीन रखनी है कि जादूगर जो है वो जादू किसी के ऊपर करता है, उससे किसी को नुकसान हो या ना हो, लेकिन थोड़ा हो या पूरा हो, जो भी हो, मगर खुद जादूगर ये अपना नुकसान कर लेता है। मिसाल के तौर पे अल्लाह ने फरमाया है कि कोई बंदा किसी को नुकसान ना दे। हदीस पाक में भी है, कोई बंदा किसी को हाथ से, किसी को ज़ुबान से तकलीफ़ ना दे। लेकिन ये हो सकता है कि उसके मुक़द्दर में थी तकलीफ़ इस वजह से, लेकिन बना ये उसको तकलीफ़ आई, तो वो तकलीफ़ से तो उसको दर्जात मिल गए, नेकियां मिल गई। लेकिन वो जो जादू करने वाला था उसने क्या किया? उसने अपना नुकसान कर लिया, रब को नाराज़ कर लिया, रब की मखलूक को तकलीफ़ दी है, तो वो जो है वो घाटे में है, नुकसान में है। लेकिन इससे एक और भी एक चीज़ निकलती है कि उसके औकात जो हैं, उसके गुज़र बसर जो है, उसकी ज़िंदगी जो है, उसकी मसरूफियत जो है, बजाय ज़िक्रुल्लाह के वो फ़िक्र शयातीन में गुज़रती है, शैतानी इल्मों में गुज़रती है। जिसके ऊपर जादू है वो क्या करेगा? वो कुरान मुक़द्दस की आयत पढ़ेगा, वो किसी बुज़ुर्ग के पास जाएगा, दम करवा लेगा, कोई वजीफ़ा अल्लाह ताला के नाम का पढ़ लेगा, अस्माए हुस्ना में से पढ़ लेगा, या कुरान मुक़द्दस की आयात बय्यिनात में से कुछ तलावत कर लेगा, वो तकलीफ़ तो दूर हो जाएगी। यानी कि उसका वक़्त जो है जादू की वजह से ज़िक्रुल्लाह में गुज़रा, मस्जिद में ज़्यादा गुज़रा, अहलुल्लाह के पास ज़्यादा गुज़रा, कुरान मुक़द्दस पढ़ते हुए गुज़रा, कुरान मुक़द्दस की आयत बय्यिनात की तलावत करते हुए गुज़रा। लेकिन वो जो जादू करने वाला है उसका वक्त कहाँ पे गुज़रा? उसका ज़्यादातर वक्त जो है वो शयातीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक, शयातीन के वसवास से, शैतानी इल्म के करने से वो सारा वक्त उसमें गुज़रा। वो ज़िक्रुल्लाह से भी दूर रहा, अल्लाह की रहमत से भी दूर हुआ, तो वो ईमान को छोड़कर बेईमान हो जाता है ऐसा बंदा। और इतना तो खुद जादूगर भी जानते हैं कि जादू का आखिरत में कोई सवाब नहीं है। काश वो ये भी जानते कि ये बहुत ही बुरी चीज़ है, ये ना जाना उन्होंने। लेकिन ये तो उनको पता है कि इसका सवाब नहीं है। तो जिसका सवाब नहीं होता, गुनाह होता है, तो वो तो चीज़ अच्छी हो ही नहीं सकती। और इसके एवज़ वो अपनी जान और ईमान को फ़रोख्त कर चुके होते हैं कि जब शैतानी इल्म पढ़ना है, शैतान को उसने अपना पेशवा समझना है, शैतानी इल्म पढ़ने हैं, कुरान को दूर हो जाना है उससे, तो फिर लेकिन ये है क्या? तो अल्लाह फरमा रहे हैं फिर भी माल के कायनात ने इनके लिए रहमत के दरवाजे खोले हैं। अल्लाह फरमा रहे कि इनको कह दो कि वो गफूर रहीम है, जिस तरह कि उन्होंने पहले लोगों की ख़ताएँ माफ़ फरमाई हैं। आया करीमा का खलासा है, जैसे अल्लाह ने कुफ्र व शिरक करने वालों की, लोगों को नुकसान पहुँचाने वालों की, जादूगरों की ख़ताएँ माफ़ फरमा दी हैं। अगर ये भी तौबा कर लेंगे तो फिर माल के कायनात इनको अपनी आगोश रहमत में ले लेगा, तो इनको जो है इनके गुनाह माफ़ फरमा देगा, क्योंकि
اللہ فرماتے ہیں ہم تو دینے والے ہیں، کوئی لینے والا ہی نہیں ہے۔ ان کے ایک کلمہ پڑھنے سے ہم نے انہیں بہت بڑا ثواب دیا ہے، اجر عظیم عطا فرمایا۔ حالانکہ ہمارا تھوڑا ثواب بھی دنیا کی ساری نعمتوں سے بڑھ کے اللہ فرما رہا ہے۔ کاش کہ لوگ اس ثواب کی قدر کرتے اور ایسی حرکتیں نہ کرتے۔ اے مولا، مولا کی بارگاہ میں عرض کرتے کہ مولا تو غفور الرحیم ہے، جس طرح تو نے پہلے بندوں کی خطائیں معاف فرمائی ہیں، ہماری بھی فرما۔ تو اللہ فرماتا ہے ہم ان کی خطاؤں کو معاف فرما دیتے۔ لیکن یہاں پہ صوفیہ عظام فرماتے ہیں کہ علم کی جو خاصیت ہے وہ دراصل اچھی خاصیت ہے، علم کی حقیقت اچھی ہے، وہ اچھی چیز بھی ہے، لیکن اس کا اثر مختلف ہے۔ جس کے علم کے ساتھ انسان نیک اعمال، کتاب و سنت کی پیروی کرے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت کرے، پیار کرے، وہ علم نافع ہے۔ یعنی کہ وہ علم جو بندے کو اہل اللہ کے پاس قرآن مقدس کی تلاوت کے اوپر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے اوپر، شریعت کی پیروی کے اوپر، اللہ کے اوپر ایمان کی طرف مائل کرتا ہے، وہ علم نافع ہے۔ اور جس کے ساتھ یہ اوصاف نہ ہوں وہ علم جو ہے بیکار ہے۔ اور جو شخص علم سے غلط فائدہ حاصل کرے تو اس کو دنیا کمانے اور اپنی آبرو بڑھانے کا ذریعہ بنائے، وہ علم جو ہے وہ نقصان دہ ہے۔ جیسے علم حاصل کرے، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرے، تسخیر کا علم کرے، یا لوگوں کو اپنی طرف جادو کے ذریعے مائل کر دے، لوگ اس کی عزت کرے، قدر کریں، اپنی پونجی حیات اس کے قدموں میں ڈال دے، تو علم یہ ہے، یہ مضر علم ہے۔ یہاں پہ شیخ ابو الحسن علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اگرچہ سارے علم حق ہیں، لیکن جس علم کی طرف نفس مائل ہو جائے اور طبیعت کو اس سے لذت حاصل ہو، اسے اختیار نہ کرو۔ جب انسان کا نفس بڑا ہونے لگے، تکبر آنے لگے، اس میں کیا ہے، اس میں لذت آنے لگے، جب انسان کو علم میں لذت آنے شروع ہو جائے گی تو اللہ سے دور ہو جائے گا، اللہ کے احکامات کے دور سے دور ہو جائے گا۔ اور انسانوں کے لیے وحدانیت کا علم جو ہے اور اللہ رسول کی محبت کا علم کافی ہونا چاہیے۔ تو لیکن بعض صوفیہ جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ برے آدمی کے لیے علم کی زیادتی ایسے ہے جیسے کسی خاردار درختوں کی جڑوں کو زیادہ پانی دیا جائے تو وہاں پانی سے کانٹے اور جو ہے کڑوے پھل پیدا ہوں گے۔ ایسے ہی علم سے بدعملی اور بے دینی پھیلے گی۔ جیسے انسان کسی خاردار جھاڑی کو پانی دے گا تو وہاں پہ پھول نہیں اگیں گے، وہاں پہ خاردار کانٹے دار جھاڑیاں اگے گی، وہاں پہ کڑوے پھل اگیں گے۔ تو ایسے ہی برا علم جو ہے اس سے بے دینی پھیلے گی، اس سے بدعملی پھیلے گی، اللہ رسول کے احکامات سے دوری ہو جائے گی۔ اور جو شخص دنیا کے کمانے اور اپنی آبرو بڑھانے کے لیے علم سیکھتا ہے، وہ اس شخص کی طرح ہے جیسے کہ سونے کے چمچ سے کوئی حرام چیز کھا رہا ہے۔ تو وہ اس کی مثال ایسے ہے۔ اور علماء اگرچہ وہ علماء ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ عام آدمی کیوں نہ ہو، اگر برا علم ہے، علماء سو ہوں، علماء جو غلط قسم کی علم کو پڑھ کے جو ہے وہ علم پھیلا رہے ہیں، اللہ رسول کی احکامات سے دور کر رہے ہیں، وہ چاہے عامل ہو چاہے علماء کوئی بھی ہو، غلط علم پڑھ رہے ہیں، تو وہ ایسے ہی ہے جیسے سونے کا چمچ اس کے ہاتھ میں ہو اور اس سے کوئی حرام چیز کھا رہا ہو تو اس سے اس کو فائدہ نہیں ہوگا۔ سونے کا چمچ تو اس کے ہاتھ میں ہوگا لیکن وہ حرام چیز کھائے گا۔ اگرچہ اپنا درجہ اللہ کے نزدیک معلوم ہے بھی ان لوگوں کو، لیکن پھر بھی ان کو غور و فکر کرنا چاہیے۔ اللہ فرما رہا ہے تمہارے دل میں اللہ کا کیا درجہ ہے، اس کو کہاں تک رکھا ہوا ہے۔ تو پھر تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مالک کائنات کے حکمات کی ہم پیروی نہیں کر رہے تو پھر جو ہے اس سے توبہ کرنی چاہیے۔ تو یہ دوسرے نمبر کے اوپر انسان کا ایسا جو انسان ہوتا ہے نا، علم جو حاصل کرتا ہے پھر وہ بری چیز، وہ صوفیہ فرماتے ہیں اس کا نصف جو ہے وہ اسفل مثل ملک کے ہے، یعنی کہ وہ آدھا جہنم میں ہے اور آدھا وہ نصف اعلیٰ مثل ملکوت کے، آدھا وہ ملکوت میں ہے۔ تو پھر اس کو وہ علم حاصل کر کے، یعنی کہ ایک انسان ہوتا ہے اچھا علم حاصل کرتا ہے، اسے بری چیزیں اخذ کرتا ہے، بری چیزوں کی طرف آ جاتا ہے، تو وہ مثل اس آدمی کے آدھا جنت میں آدھا دوزخ میں، اس کو آدمی کو مذبذبین بین ذالک، پھر وہ آدمی کی مثل ہے۔ اور یوں اگر کوئی بندہ طبیعت اور نفس کے جو ہے وہ متبع ہو جاتا ہے تو پھر وہ انسان بھی کامیاب نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ ہمیں جو خلاصہ تفسیر نکلتا وہ یہ ہے کہ علم اچھی چیز ہے، علم بہتر چیز ہے، لیکن اگر اس کو استعمال کیا جائے اچھے طریقے کے اوپر، جس سے اللہ اور اس کے رسول کی اتباع ہو، جس سے مخلوق خدا کا فائدہ ہو، وہ علم تو جنت میں لے کے جانے والا ہے۔ اور وہ علم جو لوگوں کو نقصان دینے والا ہو، لوگوں کو برباد کرنے والا ہو، تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے، وہ لوگوں کو ہم تکلیف تو دیتے ہیں، وہ اللہ رسول کی طرف رجوع کر لیتے ہیں، لیکن ہماری وہ لوگ جو برا علم کرنے والا ہے پھر وہ شیطانی راہ کے اوپر چل کے پھر وہ اپنی آخرت کو بھی خراب کرتا ہے، اپنی دنیا کو بھی خراب کرتا ہے۔ مالک کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں اچھا علم حاصل کرنے کی اور اس کے اوپر اچھا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مزید ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔